تھی نظر تو ان کے کرم پہ ٹھہر گئی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی ہجرے نبی میں آہ کہاں بے اثر گئی تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ آج بڑے عرصے بعد میں ایک مقبول بارگاہ ربائی سے اپنی حاضری کا آغاز کر رہا ہوں اور سب کو آتا ہے اور یہ کلام سب مل کے پڑھیں گے بل اللولا بے کمال ہی بل اللولا بے کمال ہی کشکا کجا جمال ہی حسن سانگی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ جسے چاہا در پہ بولا لیا جسے چاہا در پہ بولا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا جسے چاہا در پہ بولا
ذرا مل کے دایا ہاتھ بلند کر کے بلند آواز سے کہے گا جسے چاہا در پہ بلا لیا جی جسے چاہا در پہ بلا لیا جی جسے Sal.